واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاقترف به نبات الأرض فأصبح حشيما تطروح الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. سورة كهف کی آیت نمبر 45 اور آیت نمبر 46 ہے. سورة كهف کا ایک جیسے ایک خاصہ ہے کہ اس میں تین واقعات ہیں، ایسے ہی اس میں دو مثالیں ہیں. ایک مثال پورے رکوع کی جو کل گزری ہے، اور ایک مثال ایک آیت کی جو ابھی یہاں آ رہی ہے. اللہ رب العزت نے دنیا کی زندگی کی مثال دی ہے کہ دنیا کی زندگی کی حیثیت کیا ہے، یعنی اس کی حقیقت اللہ رب العزت نے بتائی، اور وہ یہ آیت ہے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ ان کو بیان کیجئے دنیا کی زندگی کی مثال کیسی ہے. کما ان جس کے پانی ہے، انزلنا من السماء، اس کو ہم نے آسمان سے اتارا ہے، فاختلط به نبات الارض. انزلنا میں ذکر کر چکا ہوں، انزلنا ایک ہوتا ہے نزلا، ایک ہوتا ہے انزلنا. نزلا کا مطلب ہے فوراً اترنا، اور انزلا یعنی نزلا، نزلا کا معنی ہوتا ہے آہستہ آہستہ، جیسے کسی کو نزلہ لگتا ہے، زکام لگتا ہے، تو اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے دماغ سے بلغم نکلتا رہتا ہے، تو اس لیے اس کو نزلہ کہتے ہیں. تو انزلا تھوڑا تھوڑا، وہ انزلا من السماء ماء، آسمان سے پانی جو اترتا ہے، تو اس لیے لفظ انزلا استعمال ہوا کہ پانی تھوڑا تھوڑا کر کے اترتا ہے، ایک دم سے سارا پانی نہیں اترتا. تو انزلنا ہوں من السماء، آسمان سے آہستہ آہستہ پانی اترتا ہے. ایسی ہماری زندگی بھی آہستہ آہستہ گزرتی ہے، ایسا نہیں کہ آنکھ بند کی اور 300 سال گزر گئے ہمارے، ایسا نہیں ہوگا. تو انزلنا ہوں من السماء، آسمان سے ہم نے پانی اتارا، جیسے آہستہ آہستہ آسمان سے پانی اترتا ہے، ایسے ہی آہستہ آہستہ آسمان سے ہماری زندگی بھی اترتی ہے، یعنی ہماری زندگی کا فیصلہ روزانہ اللہ رب العزت کے ہاں سے اترتا ہے. فقطر کبھی نبات الارض، اس پانی کے ذریعے سے مکس ہو جاتا ہے، یعنی مل اختلاط ہو جاتا ہے، نبات الارض یعنی زمین کے پودوں کا، یعنی زمین سے پودے نکلتے ہیں. ایسے ہی یہ زندگی گزارنے سے اس میں نسل میں اضافہ ہوتا ہے، نیکیاں بنتی ہیں. دو قسم کی چیزیں ہیں جو کہ اگلی آیت میں سمجھ میں آئے. فاصبح حشیبا، لیکن کیا ہو جاتا ہے، ایسا ہو جاتا ہے کہ یہ جو زمین سے پیداوار نکلتی ہے حشیم ہو جاتی ہے، یہ ٹکڑے ٹکڑے ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے. اگر آپ حضرات نے گندم کٹتے ہوئی دیکھی ہو تو آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آئے گا، گندم جب کٹتی ہے اور اس میں سے دانے نکلتے ہیں تو اس کا پورا ایک ذرہ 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 کر کے نکل رہا ہوتا ہے. فاصبح حشیم، تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ پودے پھر کیا ہو جاتے ہیں، ذرہ ذرہ ہو جاتے ہیں. تذروہ الرياح، ایسے ذرہ ہو جاتے ہیں کہ ان کو ہوا اڑا کے لے جاتی ہے، جس سے کہ پتے وغیرہ ہیں. وکان اللہ علی کل شیء مقتدرا، اور اللہ رب العزت ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں، یعنی زندگی دینے پر اور زندگی ختم کرنے پر. جیسے آسمان سے پانی اتارا، اتار کے پودا نکالا اور اس پودے کو ختم کرنے پر قادر ہے، ایسی تمہاری زندگی تمہیں دنیا میں بھیجی، اور دنیا میں دینے کے بعد اسی زندگی کو بالکل ریزہ ریزہ کر کے ختم کرنے پر بھی قادر ہے. تو یہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ دیکھو تمہارے سامنے روزانہ یہ زندگی ہوتی ہے پودے کی، تمہارے سامنے روزانہ زندگی ہوتی ہے درخت کی، جیسے وہ ختم ہو جاتی ہے ایسے تمہاری زندگی بھی ختم ہوگی. اس کا اثر مرتب کیا ہے، جیسے میں نے پورا مہینہ کام کیا، اب اس کا اثر مرتب کیا کہ مجھے پورے مہینے کے بعد تنخواہ ملے گی، ایسی میں نے پورا دن کھانا کھایا اس کا اثر مطلب کہ مجھے اس سے تندرستی ملے گی، مجھے اس سے صحت ملے گی، میں نے دوائی کھائی تو اس کا اثر مرتب کیا کہ میرا درد ختم ہو جائے گا. تو اللہ رب العزت المال والبنون اس کا اثر مرتب بتا رہے ہیں کہ تمہاری زندگی سے دو چیزیں حاصل ہوتی ہیں، ایک مال ہوتا ہے اور ایک اولاد ہوتی ہے. مال اور اولاد یہ ایک چیز ہے، اور دوسری چیز ہے والباقیات الصالحات، وہ دوسری چیز. تو ایک اثر المال والبنون، مال اور اولاد. بنون کا لفظی معنی بیٹا ہوتا ہے، لیکن یہاں بنون ایک خاص صیغہ استعمال کیا،
ابنا کا صیغہ استعمال، بنون کا معنی ہے اولاد، لفظی معنی بیٹے لیکن محاورت کیا معنی ہو، المال والبنون، یعنی اس زندگی کا اثر جو ہے وہ یہ ہے کہ مال اولاد زینت الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کی رونق ہے، دنیا کی زندگی کی زینت ہے، لیکن دنیا کی زندگی کا اثر یہ نہیں ہے، بلکہ اس کا اصل جو اثر ہے وہ ہے والباقیات الصالحات، پیچھے جو اعمال باقی رہ جاتے ہیں، خیر عند ربک، یہ تمہارے پروردگار کے پاس بہتر چیز ہے، ثوابن جو کہ تمہیں نفع دیتی ہے، وہ خیر العملا، اور اچھی امید دلاتے ہیں۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، چنانچہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے جو اس آیت کی تفسیر کی ہے وہ مجھے سب سے زیادہ خوبصورت لگی، کیونکہ اس آیت کی تفسیر میں بہت سے مفسرین نے بہت سی باتیں کی، جیسے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اکثرو، تم زیادہ کرو اس چیز کو، باقیات الصالحات کو۔ تو یا رسول اللہ، باقیات الصالحات کا کیا معنی؟ باقی کا مطلب باقی رہ جانا، صالح کا مطلب اچھا عمل، یعنی اچھے عمل کا باقی رہ جانا، یہ لفظی ترجمہ ہے، لیکن اس لفظی ترجمے سے کیا مراد ہے، کون سا اچھا عمل؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر الباقیات الصالحات، کہ باقیات الصالحات کی کثرت کرو۔ کیا یا رسول اللہ، کس چیز کی کثرت؟ تو آپ نے چار جملے فرمائے، بہت ہی آسان ہے۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ لا الہ الا اللہ، یعنی سبحان اللہ اور لا الہ الا اللہ، یہ ایک جملہ، پھر والحمد للہ دوسرا جملہ، اور پھر واللہ اکبر تیسرا جملہ، اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ چوتھا جملہ۔ دیگر روایات میں مختلف کلمات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، یعنی اس طرح کے کلمات، خلاصہ جن کا چار کلمات نکلتے ہیں۔ تو کثرت تسبیح، کثرت تسبیح یعنی سبحان اللہ کی کثرت، کثرت الحمد للہ، الحمد للکلمہ، الحمد للہ کی کثرت، کثرت اللہ اکبر، اور کثرت لا الہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اور ایک صحابی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ اس کلمے کی کثرت کیا کرو، اس کے اندر 90 بیماریوں سے شفا ہے۔ ایسی اور بھی بہت سی تعبیرات ہیں، جیسے حضرت عبید اللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، ایک حضرت عبداللہ بن عمر اور ایک ان کے بڑے بھائی ہیں حضرت عبید اللہ بن عمر، وہ فرماتے کہ والباقیات الصالحات سے مراد ہے نیک بچیاں، کسی کی اگر نیک بیٹیاں ہیں تو والباقیات الصالحات سے یہ مراد ہے۔ اس کی تعبیر میں وہ فرماتے ہیں، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں والباقیات الصالحات پڑھتی ہوں تو مجھے وہ حدیث یاد آتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک شخص کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو جائے گا، اور ایسا ہوگا کہ اس کی بیٹی اس کو چمٹ جائے گی، اور چمٹنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے ضد کرنے لگے گی، اے اللہ میرے باپ کو جہنم مت بھیجئے، کیونکہ اس نے میری پرورش کی تھی، اس نے مجھے پالا پوسا تھا، بڑا کیا تھا، اے اللہ اس کو جہنم میں مت بھیجئے۔ چنانچہ اس کی وہ بیٹی اس کے لیے جنت میں جانے کا سبب بن جائے گی۔ تو الباقیات الصالحات کا یہ معنی ہو سکتا ہے۔ یہ سارے معنی اپنی جگہ درست ہیں، جس کا خلاصہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی حدیث میں آ رہا ہے، میں انشاءاللہ ابھی اس کو کرتا ہوں۔ ایسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور مقامات پہ فرمایا کہ جو دو بیٹیوں کی پرورش کر لے وہ جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا جیسے یہ دو انگلیاں ہیں، یعنی شہادت کی انگلی اور یہ بڑی انگلی، ان دونوں کو آپس میں جوڑا اور جوڑ کے فرمایا کہ جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا، یعنی بالکل ملا ہوا، جیسے یہ دونوں انگلیاں ملی ہوئی ہیں، درمیان میں رکھنا نہیں ہے، ایسے جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ تو قربان جائیں صحابی پر کہنے لگے، یا رسول اللہ اگر کسی کی ایک بیٹی ہے اور وہ اس کی پرورش کرتا ہے تو آپ نے فرمایا اس کی بھی یہی اجر ہے، تو وہ میرے ساتھ۔ تو الباقیات الصالحات میں بیٹیاں بھی ہیں، لیکن سب روایتوں کا خلاصہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے پاس آتا ہے، اور اس سے مکمل آیت بڑے اچھے سے سمجھ میں آتی ہے، اور وہ اس طریقے سے فرمایا کہ دنیا کی زندگی کے اثر دو چیز ہیں، ایک مال اور اولاد، مال و اولاد، اور دوسرے اچھے اعمال، مال اور اولاد، المال والبنون، مال اور اولاد یہ، اور دوسرے فرمایا اچھے اعمال، والباقیات الصالحات، اچھے اعمال۔
اب یہ دنیا کی زندگی کا اثر ہے اور ان میں اچھے اعمال ہمیشہ باقی رہتے ہیں، مال اور اولاد وقتی طور پر فنا ہو جاتا ہے. اب یہی مال اور اولاد آخرت کے لیے والباقیات الصالحات کیسے بنتے ہیں؟ جب آپ اس میں حسن نیت کرتے ہیں، یعنی مال کمانے میں حسن نیت ہو اور اولاد کی پرورش میں حسن نیت ہو، تو یہی آپ کے لیے باقیات الصالحات بن جاتے ہیں. یعنی آپ کوئی بھی عمل کر رہے ہیں، نوکری کر رہے ہیں، گھر کے لیے دال روٹی خرید رہے ہیں، بچوں کی دوائی خرید رہے ہیں، گھر کا سامان خرید رہے ہیں، بچوں کو پکنک پہ لے کے جا رہے ہیں، بچوں کے ساتھ ہنسی مزاح کر رہے ہیں، گھر والوں کو وقت دے رہے ہیں، حتیٰ کہ اپنی ذاتی ضرورت پوری کر رہے ہیں، اور روایتوں میں اتنی کثرت آئی ہے حتیٰ کہ اپنی شہوت پوری کر رہے ہیں. تب بھی فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو ہماری خالصتاً ذاتی ضرورت ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ اس وقت میں دنیا کا افضل ترین انسان بن جاتا ہے، اس لیے کہ یہ حرام تجسس کو پورا نہیں کرا. تو یہ بھی والباقیات الصالحات میں شامل ہے، ہمارے ارادے کے تحت ہے. ورنہ اچھا عمل بھی ارادے بد کے ساتھ پورا ہو جاتا ہے. چنانچہ روز قیامت سب سے پہلے جن تین لوگوں کا مقدمہ پیش کیا جائے گا، ان میں سب سے پہلا شخص ہوگا جو مجاہد ہوگا، اس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوگا. اس لیے کہ اس نے جہاد اس لیے کیا ہوگا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے میں کتنا بہادر ہوں. ہمارے ہاں تو یہ نہیں ہوتا، لیکن جو ایسے لوگ ہیں، قبائلی علاقہ جات ہیں، وہاں لوگ محض اپنی بہادری دکھانے کے لیے اپنی نسلوں کو قربان کر دیتے. غزوہ بدر کے اندر جو پہلے تین کافر مارے گئے ہیں، وہ اسی چکر میں عتبہ، شائبہ اور ولید، یہ تینوں اسی چکر میں مارے گئے کہ ابو جہل نے کہا تھا تم بزدل ہو، تو اپنے ان کو پتہ تھا کہ ہم مار کھا جائیں گے، ہم حمزہ سے اور حضرت علی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن کہنے لگے کہ کل ہم عرب کو شکل کیسے دیکھیں گے کہ اس نے ہمیں بزدل کا اور ہم پیچھے آرام سے بیٹھے رہے. حالانکہ یہ جنگ نہیں کرنا سختی سے منع کیا اس نے مجھے، نہیں جنگ نہیں ہوگی، ہم واپس جا رہے ہیں. لیکن صرف ایک لفظ بزدل کو مٹانے کے لیے اس نے اپنی پوری نسل برباد کر دی. عتبہ نے، شیبہ اور ولید، یہ تینوں جنگ بدر میں سب سے پہلے نمبر پہ مارے گئے کہ مقابلے میں آ کے خود کھڑے ہو گئے کہ ہمیں کوئی بزدل نہ کہہ سکے. تو تم اپنے آپ کو بہادر کہلانا چاہتے تھے، پھر ایسے ہی تم بڑی مسجدیں بناتے تھے، تم یہ بناتے تھے، جہنم میں ڈالو، اس لیے کہ نیت خراب تھی. اسی طریقے تو نیت صحیح ہو، اور تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا صرف ارادہ، صرف اس میں نیت صحیح ہو تو المال والبنون یہ بھی والباقیات الصالحات میں شامل ہو جاتا ہے. تو ضرورت اس بات کی، ان دونوں آیات کا خلاصہ اس طریقے سے نکلتا ہے کہ اللہ نے دنیا کی زندگی کی مثال بیان کی ہے کہ یہ دی تو ہم نے تھوڑا کر کے، لیکن یہ ختم ایسے ہو جائے گی کہ پتہ بھی نہیں چلے گا. لیکن اس کے اندر دو تم اثر رکھ سکتے ہو، اور دونوں کو تم ہمارے طریقے سے استعمال کر سکتے ہو، کہ مال و بنون یہ بھی اس کا اثر ہے، اور والباقیات الصالحات یعنی اچھے اعمال بھی اس کا ایک اثر ہے. اب آگے ہماری مرضی ہے کہ ہم زندگی کو والباقیات الصالحات بناتے ہیں یا پھر اپنی مرضی کے مطابق یہ فاسبہ حشیمن تو تم کو بنا دیتے ہیں. اللہ سمجھنے کے لیے